السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم محترم ناظرین اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کریمہ میں فرمایا کہ اے ایمان والو تم آپس میں ایک دوسرے کے مال کو باطل طریقے سے نہ کھاؤ تجارت کر کے باہم رضا مندی کے ساتھ ہی ایک دوسرے کے مال کھا سکتے ہو اس آیت کا پیغام یہ ہے کہ باطل طریقے سے جو لوگ آپس میں مال کھاتے ہیں یعنی ایک دوسرے کا مال ہڑپ کر جاتے ہیں وہ ایمان کے منافی کام کرتے ہیں ایمان والوں کو یہ زیب نہیں دیتا یہ جس کا اللہ پر ایمان اللہ کے رسولوں پر ایمان اللہ کی کتابوں پر ایمان آخرت پر ایمان مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیے جانے پر ایمان حساب کتاب پر ایمان جنت پر ایمان جہنم پر ایمان وہ باطل طریقے سے مال کیسے کھا سکتا ہے کسی کا مال بھی باطل طریقے سے مال کھانے کی بہت ساری شکلیں سماج معاشرے میں پائی جاتی ہیں جن میں سے چند ایک بطور مثال آپ لوگوں کے سامنے پیش کر رہا ہوں باطل طریقے سے مال کھانے کی ایک شکل یہ ہے کہ آدمی کسی کا مال چوری کر لے جھوٹ بول کر کسی کو دھوکہ دے کر کے مال لے لے کسی کا مال امانت کے طور پہ رکھا ہوا ہے اس میں خیانت کر جائے کسی کا حق ہم پر بنتا ہے وہ حق نہ دینا کسی کا مال غصب کر لینا غبن کر لینا جیسے بہت سارے لوگ اپنے باپ کی وراثت میں یا اپنی ماں کی وراثت میں اپنے بہنوں کا حصہ غصب کر جاتے ہیں نہیں دیتے ہیں یہ بھی باطل طریقے سے مال کھانا ہے ایسے ہی رشتہ کرتے وقت بیٹی والوں سے لڑکی والوں سے موٹی موٹی رقم بڑے بڑے اماؤنٹ جہیز میں مانگنا طلب کرنا یا اسی طریقے سے بھیک مانگنا یہ ساری شکلیں باطل طریقے سے مال کھانے کی ہیں کسی سے آپ نے کام لے لیا اس کی مزدوری نہ دینا یہ بھی باطل طریقے سے مال کھانا ہے ان تمام شکلوں کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ماپ تول میں کمی کرنا جب دینا ہو تو تھوڑا دینا اور لینا رہے تو پورا لینا یہ بھی باطل طریقے سے مال میں تصرف کرنا ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں ان تمام شکلوں سے بچائے اور باطل طریقے سے مال کھانے کی جو بھی شکل بن سکتی ہے اللہ تعالیٰ سب سے محفوظ رکھے آمین تقبل یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ